अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इजाज़ अख्तर जज्जा। आप देख रहे हैं वर्ल्ड टीवी। आज मैं आपके पास एक बात शेयर करने के लिए आया हूं कि मैं यहाँ पे इंग्लैंड में हूँ, लंदन में रहता हूँ। तो हर वक्त जो है ये गोरे लोग जो हैं इधर के, इनसे बातें होती रहती हैं और मुलाकात होती रहती है। तो कुछ ही साल पहले की मैं बात आपको बताता हूँ कि एक औरत जो है यहाँ की ब्रिटिश, उससे मेरी मुलाकात हुई और उससे बात करते करते मज़हब की बात स्टार्ट हो गई। तो मैंने उसको पूछा कि आप कौन सी मज़हब से ताल्लुक़ रखती हो। तो वो कहती है कि आप मज़हब की क्या बात कर रहे हैं, मैं तो खुदा को ही नहीं मानती। तो मैंने कहा क्यों? कहती है कि मैं खुदा को इसलिए नहीं मानती कि खुदा का वजूद ही नहीं है, और ये सब जो पादरी हैं और जो आपके मौलवी लोग हैं, ये सब झूठ बोलते हैं, कोई खुदा नहीं है। ये मैं पढ़ी लिखी हूँ, मैं सोलिसिटर हूँ, मैं एजुकेटेड हूँ, और ये सब झूठ है। ये मैं सब कुछ जानती हूँ, कोई खुदा नहीं है। वो वेल सेटल्ड थी, रिच, अमीर। और यहाँ पे लंदन में रिचमंड एरिया है, एक रिचमंड का, शीन का, बहुत अमीर लोग रहते हैं वहाँ पे। तो वो भी एक अमीर औरत थी। तो उसके बाद फिर मेरी एक और लड़के से, यंग लड़के से बात हुई। वो भी यंग लड़का, इतना भी यंग नहीं था, 30 ईयर्स ओल्ड था। तो उससे बातें हो रही थी, फिर मज़हब की बात हो गई। तो वो कहता है कि मैं किसी मज़हब को नहीं मानता, क्योंकि मज़हब के नाम पे बहुत खून जो है बहाया गया है, इतने जंगें हुई हैं, और मज़हब का नाम यूज़ करके बहुत ज़्यादा लोगों को मार दिया गया है। तो इसलिए मैं मज़हब को नहीं मानता। तो मैं बिल्कुल किसी मज़हब को नहीं मानता। फिर मैंने पूछा उसको कि आप खुदा पे यकीन रखते हैं, क्या आप खुदा को मानते हैं? वो कहता है नहीं, मैं खुदा को भी नहीं मानता। तो बात ही ख़त्म। अभी रिसेंटली, एक वीक भी नहीं हुआ, मेरी एक आयरिश बंदे से बात हुई जो आयरलैंड में रहता है। रहता तो इधर है अभी, लेकिन अब बेसिकली वो आयरलैंड का है। तो उससे मेरी बात हो रही थी यही कंट्री की, फिर मज़हब की बात शुरू हो गई। तो उसने भी कहा कि मैं किसी मज़हब को नहीं मानता और मैं खुदा को भी नहीं मानता। मैं एजुकेटेड हूँ, मैं साइंसदान हूँ, मुझे सब पता है कोई खुदा नहीं है, मैं किसी खुदा को नहीं मानता। आपकी मर्ज़ी है, आप मानते हो तो मानते जाओ, मैं आपको कुछ नहीं कहता, लेकिन कोई खुदा नहीं, मैं खुदा को नहीं मानता। तो वो भी अच्छा घर रखता था, और गाड़ी वाला, और अमीर आदमी था, अच्छी गाड़ी थी। गाड़ियाँ तो इधर हर एक के पास होती हैं, छोटी मोटी हर एक रख सकता है, लेकिन वो अच्छा अमीर आदमी था। तो उससे ये जो देखा मैंने, ये अमीर आदमी, ठीक ठाक खाते पीते लोग, ये खुदा ताला को भी नहीं मानते। तो इससे खुदा पे आपको पुख्ता यकीन हो जाता है कि जो कहते हैं, और अल्लाह ताला जो है वो रब्बुल आलमीन है, ना कि रब्बुल मुस्लिमीन। अल्लाह ताला सब जहानों का मालिक है, रब्बुल आलमीन है, सब जहानों का रब है, जिसको दिल चाहे दे और जिसको दिल चाहे ना दे। तो आप देखते हैं यहाँ पे ज़्यादातर लोग जो हैं ये मज़हब छोड़ चुके हैं, और ये अल्लाह को भी नहीं मानते। इनके संडे के संडे चर्च खुलते हैं, वो भी हर एक चर्च नहीं खुलता, कोई कोई चर्च खुलते हैं। उसमें ओल्ड पीपल जो होते हैं वो जाते हैं और अपनी इबादत करते हैं, जिस अंदाज में करते हैं मुझे इसका पता नहीं। तो वो अपनी इबादत करते हैं, और इस तरह आप देखें कंट्री की कंट्रीज़ हैं। ये रूस आप देख लें, सबसे आगे है,
یہ خدا کو نہیں مانتا. زیادہ تر لوگ ماننے والے بھی ہیں. چائنا میں بھی اب لوگ خدا کو بہت کم ہیں جو مانتے ہیں. پورا امریکہ ہے جس میں اب لوگ جو زیادہ تر خدا کو ہی نہیں مانتے، خدا کے وجود کے انکاری ہیں، لیکن خدا تعالیٰ ان کو بے انتہا دیتا ہے. ہمارے مسلمانوں سے بھی زیادہ ان کو دیتا ہے، کیونکہ خدا کے وہ بندے ہیں، خدا تعالیٰ کی مخلوق ہے. تو خدا تعالیٰ کہتا ہے اپنی مخلوق کو میں دوں گا کیونکہ یہ میری پیدا کی ہوئی مخلوق ہے. تو اس سے بات یہ ہوئی کہ خدا تعالیٰ جو ہے وہ رب العالمین ہے، ہر انسان کو دینے والا ہے. تو ہم کون ہوتے ہیں کہ یہاں پہ ہمارے پاکستانی زیادہ تر مولوی لوگ ٹی وی پہ آ جاتے ہیں اور آ کے قتل کے فتوے دے دیتے ہیں. کسی کو کہتے ہیں یہ میرے مذہب کو نہیں مانتا، اس نے میرے مذہب کو گالی دے دی، اس کو قتل کر دو، یہ واجب القتل ہے. تو آپ جس کو آپ کہہ دیتے ہو واجب القتل، کل ہی اس کا قتل ہو جاتا ہے. تو آپ کو اس بات کا علم نہیں کہ وہ ہی سارے گھر کا سربراہ ہے، وہی کمانے والا تھا جس کو آپ نے قتل کروا دیا. تو یہ افسوس کی بات ہے. تو اگر آپ کسی کو قتل کرواتے ہو تو اس بات سے ڈرو کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جس بھی انسان نے ایک انسان کی جان بچائی تو گویا کہ اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. اگر کسی ایک آدمی نے کسی کو قتل کیا تو گویا کہ اس نے پوری انسانیت کا قتل کر دیا. تو آپ کو اپنے ملک ایک چھوٹے سے دائرے سے باہر نکل کر سوچنا چاہیے. کبھی باہر آؤ، آپ کو پتہ چلے جو پاکستان میں لوگ ہیں اس سے بھی زیادہ لوگ باہر رہتے ہیں جو مذہب تو دور کی بات وہ خدا کو بھی نہیں مانتے. یہاں تک کہ آپ کے کوئی نبی کو نہیں مانتا، آپ کے کوئی ولی کو نہیں مانتا، تو آپ کے کسی پیر کو کوئی نہیں مانتا تو آپ اس کو واجب القتل قرار دے دیتے ہیں. اللہ تو ان سب سے بڑا ہے. اگر اللہ نہیں تو کوئی چیز نہیں، اللہ نہیں تو پوری کائنات نہیں. تو اللہ جو کہتا ہے کہ جو مجھے نہیں مانتا میں اس کو بھی دیتا ہوں. اللہ تو اس کو بھی زندہ رہنے کے لیے نہیں، ہر آسائش دیتا ہے. تو آپ لوگ اتنے کم ظرف ہو کہ آپ اپنی عوام، اپنی نوجوان نسل کو اچھے سبق دینے کی بجائے، اچھا لیسن سنانے کے بجائے آپ ان کو یہ ہیٹ کا سبق سکھاتے ہو کہ فلاں جو ہے وہ واجب القتل ہے، فلاں مذہب جو ہے وہ تو اسلام پہ ہی نہیں ہے، وہ تو اسلام سے ہی خارج ہے، اس کو تو واجب القتل قرار دے دینا چاہیے، اس کو قتل کر دو. اور صبح ہوتی ہے وہ قتل ہو جاتا ہے اور اس کے بچے بیچارے یتیم ہو جاتے ہیں. وہی گھر کا ایک کمانے والا ہوتا ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھیں، یہاں پہ آپ رہ رہے ہیں تو یہاں پہ ہر آدمی جو ہے وہ کیا کرتا ہے، وہ کس طرح نماز پڑھتا ہے. وہ نماز نہیں پڑھتا، وہ اللہ کو مانتا ہے، وہ نہیں مانتا، وہ کیا کرتا ہے، اس سے کوئی کسی کو سروکار نہیں ہے. وہ کون ہے ڈزنٹ میٹر، ہی از برٹش، وہ اس کنٹری کا ہے. اگر آپ پڑھ لکھ کے کچھ بھی کرنا چاہیں کریں تو آپ جو ہیں برٹش ہیں. آپ یہ پابندی نہیں کہ آپ عیسائی ہیں، سکھ ہیں یا کسی اور مذہب سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ کو یہ عہدہ نہیں ملے گا، آپ اس سے آگے نہیں جا سکتے. تو جب تک اس چیزوں سے آپ دور نہیں نکلیں گے، اور یہ ہماری گورنمنٹ اور دوسرے لوگوں کو جو بڑے ہیں ان کو، بلکہ سب سے آگے جو ہے یہ مولویوں کو لانا چاہیے. یہ جو جان دینے والا ہے وہ بھی اللہ ہے اور جان لینے والا بھی اللہ ہے. تو جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے جان دینے والا بھی میں ہوں اور لینے والا بھی میں ہوں، تو پھر آپ کون ہوتے ہیں
اس کے قانون میں دخل اندازی کریں اور انٹرفیرنس کریں اور آپ کسی کو خود ہی قتل کر دیں، یہ کتنا بڑا ظلم ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کے سے بھی آپ نے بغاوت کی، اللہ تعالیٰ کے قانون کو آپ نے توڑ دیا اور کسی کو قتل کر دیا۔ تو کبھی آپ باہر نکل کے دیکھیں، باہر دیکھیں لوگ جو ہیں کس طرح رہ رہے ہیں۔ ہر آدمی کیا کرتا ہے اس سے کوئی سروکار نہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت پیار سے رہتے ہیں، ایک ہی آفس میں کام کرتے ہیں۔ تو اس طرح مولوی حضرات کو محبت کا سبق دینا چاہیے، نہ کہ نفرت کا۔ اور اللہ تعالیٰ جو رب العالمین ہے، جو رب العالمین ہے، اس کی طرف جائیں، نہ کہ صرف کہیں کہ یہ اللہ جو ہے اللہ رب المسلمین ہے۔ اللہ تعالیٰ رب المسلمین نہیں، اللہ تعالیٰ رب العالمین ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، تو اجازت جا کو دیں اجازت، تو خدا حافظ۔